बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा उसके जो यानी शाहिद हैं या कह लें कि जो इसके असल गवाह हैं वो उनकी ज़बानी है, क्योंकि उनसे जो गुफ्तगू हुई उसका जो लब्बे लबाब है वो आपके सामने बयान करना बहुत ज़रूरी है। कहानी का आगाज़ कुछ इस तरह से करते हैं कि जो साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं और साथ ही साथ पंजाब में मुआविन ख़ुसूसी इत्तलात भी रह चुकी फ़रदौसा शेखवान साहिबा PTI में रही, तो उन्होंने ऐसे ऐसे होशरुबा इंकशाफात किए हैं कि जो अगर आप लोगों के सामने रखे जाए तो ख़ुद लोग भी जो हैं वो इन चीज़ों के ऊपर जो है वो एतबार शायद ना करें, लेकिन चूँकि वो इन सारे वाक़यात की यानी शाहिद हैं, तो उनसे जब गुफ्तगू हुई तो जब उनसे हमने ये बात पूछी कि ये बुशरा बीबी का क्या वाकई ही इतना असर रसूख इमरान खान के ऊपर है कि सारे फ़ैसले बतौर वज़ीर आज़म वो नहीं करते थे बल्कि बुशरा बीबी करती थी, गवर्नर से लेकर पोस्टिंग तक, चेन ऑफ कमांड, अफसरान की तकर्री हैं जी, पैसे वैसे के मामला सारे के सारे। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल इसमें तो कोई शक ही नहीं है। और उन्होंने कहा कि जब PTI के कारकुन इमरान खान को मुर्शद मुर्शद कहते थे तो इमरान खान ने कारकुनों और रहनुमाओं से कहा कि मुझे मुर्शद ना करें, क्योंकि मेरी जो मुर्शद है वो तो ये बुशरा बीबी है। उन्होंने कहा मेरी जो अपनी मुर्शद है वो बुशरा बीबी है। और उन्होंने कहा कि मुर्शद का जो हुक्म होता है वो हरफ आखिर होता है, वो सही या गलत नहीं होता। और जितने भी काम इमरान खान ने अंजाम दिए इन 3.5 पौने 4 साल के दौरान, एक भी काम ऐसा नहीं था जो मुर्शद की जो है वो मर्ज़ी के बगैर कह लें या मुर्शद की इजाज़त के बगैर हुआ हो। वो सारे के सारे काम उन्होंने मुर्शद के कहने के ऊपर जो है वो किए। जब चेन ऑफ कमांड को ब्रीच किया इमरान खान ने फ़ौजी तकर्रियों के हवाले से, तो उसके ऊपर भी उन्होंने कहा कि उस वक़्त भी जो असल बात और फाइनल बात मानी गई कि वो मुर्शद का हुक्म था और उसके कहने पर जो था वो सारा हुआ, और उससे पाकिस्तान को फिर नुकसान हुआ। जो इख्तलाफात नज़र आए वो तो शुक्र है कि चीज़ों को फिर बाद में संभाल भी लिया गया। यहाँ पे एक और चीज़ जो है वो आपको बताने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि ये भी तलख हकीकत है कि जब उन्होंने कहा कि जब मेरी तकर्री की गई बतौर मुआविन ख़ुसूसी इत्तलात या वज़ीर इत्तलात के बराबर मेरा अहदा था यहाँ पे इस्लामाबाद में मरकज़ में, तो उस वक़्त नथिया गली में थे। तो वो जो कुरा था मेरे नाम का, तो वो भी बुशरा बीबी ने निकाला। उन्होंने कहा जी इनको आप रखें। और वो कहा जाता था कि अभी आपका पहाड़ों में रहना ज़रूरी है, अभी आपने समंदर के करीब रहना है, अभी आपने खुश्की के करीब रहना है। 3 चीज़ें जो हैं वो फ़रदौस शेखवान साहबा ने बड़ी इंपॉर्टेंट बताई। उन्होंने कहा कि ये मास्टर है, ये जो ख़ातून है बुशरा बीबी, ये मास्टर है 3 कामों की। ये हिप्नाटाइज़ करती है, फिर मैग्नेटाइज़ करती है और फिर मस्मराइज़ करती है। ये 3 इसका काम है, और ये तीनों काम इसने इमरान खान के ऊपर किए हुए हैं। जब ये तीनों काम होते हैं तो इंसान जो जिस तरह वो जिसका ये दावा है कि इसके मुवक्किल इसके कब्ज़े में है, तो पूरी तरह जो इमरान खान है उसके कब्ज़े में है, ये उन्होंने कहा। और ये जो मुवक्किलों शक्लों की बात है वो तो कहती है ठीक है। और फिर उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि पिछले दिनों जब ये अदालत पेश हुई हैं तो जो सफ़ेद चादरें ओढ़ी गई, ये सफ़ेद चादरों को ओढ़ने का जो के पीछे भी पूरी कहानी है। कि ये भी उन्होंने कहा कि ये बुशरा बीबी ने खुद कहा कि वो इन चादरों की सफ़ेद चादरें होनी चाहिए, उनकी सिक्योरिटी में जाएंगी, तो उसमें भी शायद कोई मुवक्किल शक्ल जो थे वो छुपे हुए थे। एक और चीज़ उन्होंने ये भी इंकशाफ किया
کہ جب میں وزیر اطلاعات تھی، کچھ دنوں بعد پھر مجھے عمران خان نے بلایا اور پھر مجھے یہ حکم دیا گیا کہ جہانگیر ترین کے خلاف میں جو ہے وہ شروع کروں، کمپین شروع کروں اور ان کے خلاف ٹویٹس کروں اور باقی جو چیزیں ہیں وہ کیے جائیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے اس سے جو ہے وہ انکار کیا، کیونکہ مجھے پارٹی میں لے جانے والے یا عمران خان کے ساتھ شامل کرانے والے وہ جہانگیر ترین ہی تھے۔ تو میں نے اس سے جو ہے وہ انکار کر دیا، میں نے کہا میں یہ کام نہیں کر سکتی کیونکہ میں ڈبل مائنڈڈ تھی۔ تو جب میں نے اور اس نے انکشاف یہ کیا کہ یہ براہ راست جو حکم تھا وہ مجھے عمران خان کی طرف سے دیا گیا، اور پھر انہوں نے کہا کہ جب میں نے یہ حکم نہیں مانا تو پھر اس کے لیے شہباز گل کو چنا گیا، اور شہباز گل نے ہی سب سے پہلے جہانگیر ترین کے خلاف ٹویٹ کیا تھا۔ پھر کہا کہ جب پنجاب میں میری ڈیوٹی لگائی گئی، بجٹ پاس ہونا تھا، تو آپ کو یاد ہوگا کہ بزدار کے خلاف بہت سے ایم پیز نے گروپ بنا لیا، یہ چھینا گروپ یا ہم خیال گروپ بنا لیا، ان کے کام شام نہیں ہوتے تھے، تو انہوں نے کہا جی وہ بزدار کے خلاف ووٹ دیں گے۔ تو مجھے پھر کہا گیا کہ ان کو رگڑا دے اس گروپ کو اور اس کے خلاف ٹویٹ کرے اور پریس کانفرنس کرے، آپ اطلاعات کے معاملے خصوصی ہیں۔ جب میں نے انکار کیا تو مجھے ہٹا دیا گیا، اور پھر انہوں نے کہا کہ ایک واحد سیٹ تھی، یہ 12 الیکشن ہارے پنجاب میں، تو واحد ایک سیالکوٹ کی سیٹ تھی جہاں سے ایم پی اے ان کا جیتا، میری وجہ سے جیتا۔ تو انہوں نے کہا کہ جب وہ میری وجہ سے جیتا تو بجائے اس کے کہ مجھے سراہا جاتا ہے، انہوں نے مجھے الگ کر دیا اور وہاں سے بھی مجھے نکال دیا۔ اور اب یہ جو چیزیں 9 مئی کو جو کچھ ہوا، تو سارا کچھ جان بوجھ کر عمران خان نے سارے کا سارا جو ہے وہ ملبہ کارکنوں پہ ڈال دیا اور رہنماؤں پہ ڈال دیا، ان رہنماؤں پہ ڈال دیا جو کہ پارٹی چھوڑ کر چلے گئے، اور کہا کہ میں تو اس کا ذمہ دار ہی نہیں۔ حالانکہ انہوں نے کہا کہ اس کا یہ تھوڑا امتیاز ہے اس عمران نیازی کا کہ یہ بہت جلد چیز جو ہے وہ لوگوں کو یہ ڈس اون کرتا ہے، ہر وہ چیز جو اسے سوٹ نہیں کرتی اور وہ کہتا جی وہ خراب ہے یہ نہیں ہے، اس کے وہ پیچھے پڑ جاتا ہے، اور ہر کسی کو اپنی کامیابی کے لیے اگر چیز کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کا کریڈٹ لیتا ہے، اگر کوئی چیز نہیں اس کے توقعات پہ پورا اترتی تو اس پھر کسی نہ کسی کو قربانی کا بکرا بنا کر اس کا سارا ملبہ بھی اس کے اوپر جو ہے وہ ڈال دیتا ہے۔ تو یہ اس کی ایک انہوں نے کہا کہ پرانی ایک عادت ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ ابھی جو سلسلہ چلا یا میں اس کے پاس گئی، بشرا بی بی سے ملی، عمران خان سے ملی، تو یہ تلخ حقیقت ہے کہ جو کچھ ہوا عمران خان کے دور میں جب تک میں ان کے ساتھ تھی، تو جو سارا اثر و رسوخ ہے وہ سارے کا سارا بشرا بی بی کا ہے۔ عمران خان بالکل انہوں نے کہا کہ ان کے کنٹرول میں ہے، اور اس وقت بھی کنٹرول میں تھا، اور جس کی وجہ سے پاکستان کو جو ہے وہ نقصان ہوا۔ پھر انہوں نے ایک اور انکشاف کیا، انہوں نے کہا کہ حکومت کے ساتھ جو مذاکرات گزشتہ دنوں ہوئے الیکشن کے حوالے سے، تو اس میں یہ طے پایا تھا کہ بجٹ منظور کرایا جائے گا، بجٹ منظور کروا کر 30 جون کو قومی اسمبلی توڑ دی جائے گی، اور پھر ستمبر کے آخر میں یا اکتوبر کے شروع میں الیکشن ہو جائیں گے۔ یہ بات عمران خان کو بتا دی گئی۔ عمران خان نے کوئی بھی جواب دینے سے پہلے ساری صورتحال مرشد کے پاس رکھ دی، بشرا بی بی کو، تو مرشد نے کہا جی نہیں یہ نہیں ہو سکتا، تو پھر وہ مذاکرات ناکام ہو گئے کیونکہ مرشد نہیں مان رہے تھے۔ ایک طرف وہ الیکشن کا کہتے ہیں، جب الیکشن کی باری آئی الیکشن کرواتے تو مرشد نہیں مانا، تو پھر مرشد نے عمران خان کو کہا، آگے سے عمران خان نے بھی کہہ دیا نہیں جی فوری اسمبلیاں توڑیں، ابھی توڑیں، 14 مئی سے پہلے توڑیں یا 14 مئی کو توڑیں، یہ بات ہے۔ تو ابھی آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیں کہ یہ معاملات کس طرح چل رہے تھے یا کہاں تک جا رہے تھے اور کیسے چیزوں کو جو ہے وہ مینج کیا جا رہا تھا۔ یہ تمام تر صورتحال ہے، آگے اس کا جو رزلٹ نکالنا ہے، جو آپ نے فیصلہ کرنا ہے، وہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔